बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड का ये आलम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब सदर हैं शेर अफजल मरवत, इस वक्त बाजोड़ में आज उन्होंने कन्वेंशन करना है और इस कन्वेंशन के लिए वो एक जगह के अंदर जिसे कहते हैं ना बैठे हुए हैं या छुपे हुए हैं या एक जगह पे बैठे हुए हैं और अपना वीडियो पैगाम के ज़रिए वो कह रहे हैं कि मेरी जान को ख़तरा है और कल रात से फायरिंग हो रही है बाहर और मुझे उठाना चाहते हैं या गिरफ़्तार करना चाहते हैं, जो कुछ भी करना चाहते हैं। लेकिन वो वसीयत करते हुए नज़र आ रहे हैं। पाकिस्तान की एक सियासी जमात के रहनुमा अपनी सियासी कैंपेन चलाने के लिए ये इस पोजीशन पे हैं कि वो बाकायदा कह रहे हैं कि अगर मुझे कुछ हो गया या मैं मर गया तो ये समझ लीजिएगा मैं पाकिस्तान के लिए कर रहा था ये सब कुछ। तो ये एक बड़ी स्ट्रेंज पोजीशन है। यही पाकिस्तान, यही तारीख, यही सैटरडे, यही हफ्ता जहाँ जलालपुर जट्टा में यानी गुजरात में मरियम नवाज साहबा एक अदद जलसा कर रही हैं और पूरे मीडिया पे उसकी कैंपेन है, हर तरीके से तैयारियां हैं, DSNGs उधर पहुंची हुई हैं और तमाम मीडिया को हाई अलर्ट है कि मरियम नवाज साहबा ने आज खिताब करना है और उस जलसे को आप लोगों ने मुकम्मल तौर पर कवर करना है। यही हालत है। सेम उसके पैरेलल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी आज KPUK में एक जलसा करने जा रही है और इसी तरह मीडिया को पूरा अलर्ट है, DSNGs वगैरह तमाम है। वहाँ किसी किस्म की कोई कदगन, कोई 144 दफ़ा इस तरह की चीज़ नहीं है। इसी तरह जमात इस्लामी भी आज एक जलसा कर रही है, अपना इंतखाबी जलसा, और किसी किस्म की रोक टोक उधर मौजूद नहीं है। लेकिन ये बात वाज़ेह पैगाम भी है जो किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं है कि इस तरीके से इलेक्शन 8 फरवरी को हो तो जाएगा मगर इस तरह के ताकत के इस्तेमाल से ये इलेक्शन मुनक्किद होगा, लेकिन ये काबिल कबूल होगा, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ये तमाम चीज़ें ये बहुत जिसे कहते हैं ना ख़तरनाक सूरत हाल से मुतल्लिक बता रही है कि जहाँ 3 सियासी जमातें आज की तारीख में जलसा करी, वहाँ एक सियासी जमात का रहनुमा जलसे से पहले वसीयत करता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये बहुत मुझे लगता है कि नहायत ही तवज्जो तलब है कि फिर ताकत का इस्तेमाल इतना उम्दा नहीं है। पहले कल जिस तरीके से उनकी गिरफ्तारी रोकी गई, मैंने आपको यही बता दिया था सुबह कि अब चाहे कुछ भी हो शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी अब यकीनी हो चुकी है क्योंकि रियासत की रिट और रियासत की अना वो सबसे ऊपर है। तो शेर अफजल मरवत साहब के साथ शायद यही वाला मामला है। दूसरा आगे बढ़ूँ तो 13 तारीख जी बरोज़ बुध 13 दिसंबर अहम तरी दिन है। फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ जो फ़ैसला दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, जिसमें जस्टिस उमर बंदियाल साहब, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी साहब ने ये फ़ैसला दिया था। तो उसकी नज़र सानी की दरख्वास्त थी और नज़र सानी की दरख्वास्त में वज़ारत दाखिला और वज़ारत दिफा और दीगर सियासी जमातें भी इसके अंदर हैं और उस नज़र सानी की दरख्वास्त पहले था कि 7 रुकनी बेंच उसकी समाअत करेगा, लेकिन अब ये 6 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। और सबसे इंटरेस्टिंग और ख़ास बात यह है कि ये बहुत अहम तरीन है, किसी भी सियासी जमात के मुस्तकबिल के साथ ये अटैच है। इस वक्त मौजूदा हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अटैच है और इस फैसले के बाद इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, रहनुमा और जो बानी चेयरमैन इमरान खान साहब, उन सब का मुस्तकबिल इसके साथ जुड़ा हुआ है। बहुत हसास सी, वाकई तौर पर बुनियादी इंसानी हकूक़ से रिलेटेड चीज़ थी। उसमें चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब को बैठना चाहिए था इस बेंच के अंदर ताकि उनकी मौजूदगी साबित करते कि अथॉरिटी इज़ अथॉरिटी। जो हुआ है माजी में हमारे 3 जजेस ने किया था, तो डेफिनेटली उन 3 जजेस तो अब बेंच का हिस्सा नहीं होंगे, तो 7 की बजाय 6 जजेस हैं और इसमें काजी फाइज साहब ने अपने आप को दूर रखा है, वो इस बेंच का हिस्सा नहीं है। ये बड़ी बात है, यह मुश्किल काम है, ज़ाहिर बात है। बैकेंड पर सारा इस्टेब्लिशमेंट ही है ना, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, फ़ौज के हवाले से फ़ैसला है ना। फ़ौज इनको 9 मई के लोगों को अपना मुलजिम समझती है और वो कहते हैं, अदलिया कहती है कि पाकिस्तान के अंदर एक जुडिशल सिस्टम उसके पैरेलल कैसे चल सकता है और इनका वो गुनाह नहीं है जो कुछ भी है कि इनका बाकायदा फ़ौजी अदालतों में इनके ऊपर ट्रायल हो या ये सब कुछ हो। लेकिन पहले जस्टिस काजी फाइज साहब ने अपने आप को दूर रखा है। दीगर मेंबरान की बात करूं तो वो भी बड़े ज़बरदस्त हैं जी। जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, ठीक है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र साहब, जस्टिस असर रिजवी साहब, ये यहाँ तक जजेस बोलेंगे तो 4 जजेस ये हम ख्याल हैं, ठीक है जी। और उसमें जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहबा और जस्टिस इरफान सादत खान जो अभी रिसेंटली आए हैं जी, इस समाअत पर इस पर वो समाअत करेंगे। तो 13 तारीख अहम दिन है। मैंने फिर बताया मौजूदा हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों, रहनुमाओं और बानी चेयरमैन के मुस्तकबिल का फैसला इस पर होना है और ये फाइनल कॉल होगी। इस फैसले के बाद ये पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया जो है वो बता सकेगी कि सुप्रीम कोर्ट अपने
جوڈیشل سسٹم جو پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہے اس کے متبادل یا اس کے پیرل کسی سسٹم کو دیکھنا چاہتی ہے یا نہیں. تو بہرحال قاضی فائز رضا صاحب کا ہٹ جانا یہ میری نظر میں بہت زیادہ معنی خیز ہے. ٹھیک ہے, یہاں ہو گیا. ادھر انکشافات پہ انکشافات ہوتے جا رہے ہیں جی. یہ اتحاد ٹوٹے کیوں, اور پہلے سیٹنگ کس قسم کی تھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی, ابھی ماضی بالکل ماضی قریب میں, اور اس کے بعد یہ سیٹنگ والا سارا معاملہ نگران حکومت کے سیٹ اپ کے دوران یہ کیسے بریک ہو. بڑا انکشاف ہوا, انکشاف کرنے والے کوئی اور نہیں ہیں, صالح ظفر صاحب ہیں, اور انہوں نے ذرائع کہہ کے ساری چیزیں کھول دی ہیں جی. اس کے مطابق ایک عدد بڑا استعفیٰ بھی آنے والا ہے وزارت داخلہ کے وزیر داخلہ صاحب کا, سرفراز بگٹی صاحب کا. وہ کہتے ہیں کہ باب پارٹی کا بلوچستان میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان نئی رسہ کشی کا سبب بنی ہے, یہ جو باب پارٹی ہے. ٹھیک ہے, مطلب اس سے پہلے معاملات بالکل کلیئر تھے, مل کے حکومت بنانی تھی. آپ کو پتہ ہے بلاول صاحب آصف علی زرداری صاحب سے کراچی میں ملاقاتیں ہو رہی تھی باب پارٹی کے لوگوں کی, اور ایک بہت بڑا جسے کہتے ہیں نا انتخابی اتحاد بننے جا رہا تھا. پھر اچانک ہواؤں کا رخ بدلا, ہوئی تمام کے تمام مسلم لیگ نون میں شامل ہوتے گئے اور ہوتے ہی چلے گئے. اور اس وقت بھی پوزیشن یہ ہے, بڑے بھائی اتحاد بنا رہے ہیں کاف لیگ سے, تو چھوٹے بھائی اتحاد بنا رہے ہیں استحکام پاکستان پارٹی سے. تو ساری چیزیں لائن اپ بہت حد تک سیٹ اپ اور پیٹرن کے حساب سے ہیں. تو صالح ظفر صاحب بتاتے ہیں کہ نون لیگ نے, وجہ یہ بنی ان کے اختلاف کی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی, کہ نون لیگ نے جمعیت علماء اسلام یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کے نا خاموشی سے ایک معاہدہ کر لیا کہ صوبائی حکومت ہم بنائیں گے باب پارٹی کے ہوتے ہوئے. انہیں کہا بنائیں گے. اب ظاہری بات ہے باب پارٹی کو بنانے والوں نے اس طرح تھوڑی باب پارٹی بنائی ہے کہ بھائی آرام سے مولانا صاحب اور نواز شریف صاحب کو ادھر بنا لیں گے. تو باب پارٹی کو بھی تو کچھ دینا ہے کہ نہیں دینا. انہیں کہا وہ باب پارٹی کو لوپ میں لیا نہیں, ان دونوں نے مل کے مولانا صاحب اور نواز شریف صاحب نے خاموشی سے صوبائی حکومت بنانے کا معاہدہ کر لیا. ادھر یہاں ہی ان کا پھڈا پڑا. انہیں کہا مگر یہاں موجودہ نگران جو وزیر داخلہ ہیں سرفراز بگٹی صاحب, وہ وزارت اعلیٰ کے یعنی بلوچستان کی وزارت اعلیٰ کے عہدے پر نظریں جمائے ہوئے بیٹھے ہیں, تھے نہیں ہیں. اور توقع کی جا رہی ہے, یعنی ان کے ذرائع کے حساب سے بتا رہے ہیں کہ الیکشن شیڈول کا جیسی 13 تاریخ کو دسمبر کو اعلان ہوگا, اعلان ہوتے ہی وہ موجودہ ملازمت سے استعفیٰ دے دیں گے, یعنی وزارت داخلہ کی کرسی سے وہ استعفیٰ دے دیں گے اور صوبائی نشست پر وہ الیکشن لڑیں گے. ان کی ویسے بھی خواہش تھی کہ اگر میں نگران وزیر داخلہ نہ ہوتا تو میں نون لیگ کا ٹکٹ ہولڈر ہوتا. یہ ان کے خود بھی اپنے الفاظ ہیں. تو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ذرائع کا کہہ کے صالح ظفر صاحب کہ مارچ 2018 میں اس وقت کی نادیدہ قوتوں کی جادوئی چالوں کے ذریعے باب پارٹی بنی تھی. مارچ 2018 میں اس وقت کی نادیدہ قوتوں کی جادوئی چالوں کی وجہ سے باب پارٹی بنائی گئی تھی. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ بھی باب کی ہی پیداوار ہے, لیکن نگرانی کی ذمہ داری سنبھالتے ہی وہ پارٹی اور انہوں نے سینٹ کی رکنیت چھوڑ دی ہے. تو انہوں نے خود بھی کہا تھا کہ بعد میں دیکھیں گے, سینٹ کی رکنیت دوبارہ لے لیں گے. سب چیزیں فکس ہیں. اگر آپ کو استحکام پاکستان پارٹی کے بعد سمجھ نہیں آئی نا تو پھر پتہ نہیں آپ کو کب سمجھ آئے گی. بہرحال یہ تمام چیزیں کلیئر ہیں. مطلب اب ہم سمجھ جائیں کہ وزیر داخلہ اور وزیر اعظم 2018 کی نادیدہ قوتوں کی جادوئی چالوں کی پیداوار ہے. تو یہ آپ کو سمجھنا, اس کا ثمر ہے, اور یہ ثمر اس وقت ہم پورا پاکستان کھا رہا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تو یہ ہو گئی. ادھر سوائے نون لیگ کے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں نیب کو ختم یا بند کرنے کی طرف آوازیں بلند کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. ان کا مطالبہ ہے, لیکن ظاہر بات ہے نون لیگ بھی پہلے جب تک کیسز ریورس نہیں ہو رہے تھے وہ بھی کہتے ہیں نیب آن دا ریکارڈ ہے کہ جی یہ بنائی مخالفین کے ختم کرنے کے لیے. تو اب ان کا موقف نہیں ہے. تو نیب کو زندہ اور قائم اور دائم رکھنا ہے, یہ بھی کسی کا فیصلہ ہے. تو اور اس کو استعمال میں بھی رکھنا ہے, قائم دائم اور استعمال میں رکھنا ہے. تو 6 بڑے قواعد و ضوابط میں تبدیلی کی گئی ہے, چند دنوں میں امپلیمنٹ ہو جائے گی. نمبر 1 جلدی سے بتا دیتا ہوں, کسی کے خلاف گمنام شکایت کی بنیاد پر غور نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی, بھائی پہلے کیوں غور کرتے تھے گمنام شکایتوں پہ. اچھا جی, بڑی تعداد میں سے سرکاری اور عوامی عہدہ رکھنے والے لوگ متاثر ہوتے تھے, ان کے اوپر انکوائریاں کھڑی ہوتی تھیں. کسی بھی سرکاری ملازم یا عوامی عہدہ رکھنے والے شخص سے متعلق جو شکایت کرے گا نا, اس شخص کو پہلے بیان حلفی دینا ہوگا کہ اگر اس کی شکایت غلط ہے, یعنی پوری اس نے تفتیش بھی کرنی ہے, غلط ہے تو وہ مجرمانہ قانونی نتائج کا سامنا کرے گا. نیب کی جانب سے تحقیقات کا سامنا کرنے والے شخص کو ملزم نہیں بلکہ مدعا علیہ یعنی رسپونڈنٹ کہا جائے گا. شکایت کی تصدیق انکوائری یا انویسٹیگیشن کے مرحلے پر
جواب دے کا نام اور شکایت کی تفصیل میڈیا کو فراہم نہیں کی جائے گی، کنسیل رکھا جائے گا۔ سرکاری ملازمین کے خلاف جو بھی شکایت ہوگی وہ سینئر سیکرٹری چاہے صوبائی ہوں چاہے مرکز کے ہوں ان کی سطح پر مشاورت کے بعد کی جائے گی۔ تو یہاں پوزیشن چل رہی ہے۔ آخری خبر اہم جلدی سے میں آپ کو دیتا چلوں جی، پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان صاحب کا جو توہین الیکشن کمیشن والا جو کیس ہے نا، جس کی سماعت الیکشن کمیشن نے جیل میں کرنی ہے، اس کو چیلنج کر دیا جی لاہور ہائی کورٹ کے اندر، اور انہوں نے کہا 13 دسمبر کو فرد جرم عائد کرنی ہے الیکشن کمیشن نے۔ انہوں نے کہا کہ اب جیل کے اندر جا کے فرد جرم عائد کریں گے۔ انہوں نے کہا جیل میں خفیہ کارروائی سے شفافیت متاثر ہوگی اور جیل ٹرائل بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس پہ ان کو سٹے مل جائے گا۔ الیکشن کمیشن جیل میں جا کے سماعت اور فرد جرم عائد نہیں کر سکے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔